बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हेडलाइंस जानने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। रूस ने दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन इस्तेमाल करने का दावा कर दिया। कोरोना वैक्सीन रूसी सदर की बेटी को भी लगा दी गई। गैर मुल्की खबरसां अदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने कहा है कि रूस ने दुनिया की पहली कोरोना वैक्सीन तैयार कर ली है। रूसी सदर का कहना है कि रूस जल्द वैक्सीन की बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन शुरू कर देगा। मेरी बेटी को कोरोना वायरस से बचाव के लिए वैक्सीन लगाई गई है। बेटी को वैक्सीन के बाद हल्का बुखार हुआ जो जल्द उतर जाएगा। गैर मुल्की मीडिया का कहना है कि ये वैक्सीन मॉस्को के गमालिया इंस्टीट्यूट में तैयार की गई है। रूस की वजारत सेहत ने कोरोना वायरस की वैक्सीन के इस्तेमाल की भी मंजूरी दे दी। तुर्की और यूनान में कशीदगी बढ़ गई। फौजें आमने सामने। तुर्की और यूनान में तेल और गैस के ज़खायर के कब्जा पर कशीदगी बढ़ गई। दोनों मुल्कों ने समुद्री हदूद में फौजें अलर्ट कर दी। गैर मुल्की खबरसां अदारे की एक रिपोर्ट के मुताबिक तुर्की का बहरी जहाज बहरा रूम में गैस और तेल की दरियाफ्त में मसरूफ है। यूनान ने हंगामी तौर पर यूरोपीय यूनियन फॉरेन मिनिस्टर्स का इजलास तलब कर लिया। रिपोर्ट के मुताबिक यूनान ने तुर्की के साथ समुद्री हदूद में फौज को हाई अलर्ट कर दिया। तुर्की की जानिब से भी समुद्री हदूद में बहरिया को अलर्ट कर दिया गया है। यूनानी फौज ने रुखसत पर जाने वाले फौजियों को भी वापस बुला लिया। वज़ीर आज़म इमरान खान से माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स का टेलीफोनिक राब्ता हुआ, जिसमें कोरोना वायरस की सूरत हाल और पोलियो मुहिम से मुतलिक बातचीत की गई। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि हुकूमत की स्मार्ट लॉकडाउन की पॉलिसी इंतहाई मौसर रही। हुकूमती इक़दाम से सेहत और मैशियत के शोबे को बड़ी तबाही से बचा लिया गया। तफसीलात के मुताबिक चीन ने अफगान मशावरती लोहिया जरगा की जानिब से तालिबान कैदियों की रिहाई का खैर मकदम किया है। चीनी वजारत खारजा की जानिब से बयान में कहा गया है कि रिहाई का फैसला अफगान हुकूमत तालिबान में बाहमी इत्तेमाद कायम करने के लिए अहम कदम है। इस इकदाम से इंटर अफगान मुज़ाकरात के आगाज में भी मदद मिलेगी। मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा मौलाना फजल रहमान और मरियम नवाज के दरमियान टेलीफोनिक राब्ता हुआ। मौलाना फजल रहमान ने मरियम नवाज की खैरियत दरियाफ्त की और लीगी कारकुनों पर पुलिस तशद्दुद की भी मजम्मत की। न्यूजीलैंड ने पाकिस्तान के खिलाफ होम सीरीज की तस्दीक कर दी। पाकिस्तानियों के लिए खुशखबरी। न्यूजीलैंड क्रिकेट बोर्ड ने दिसंबर और जनवरी में पाकिस्तान के खिलाफ होम सीरीज की तस्दीक कर दी है और टीमों की आइसोलेशन के इंतजामात भी शुरू कर दिए गए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस अहम फैसले कर लिए गए। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की ज़ेर सदारत कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस मंगल को GHQ में मुनक्किद की गई। DGISPR के मुताबिक कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में जियो स्ट्रेटजिक और नेशनल सिक्योरिटी अमूर पर बातचीत की गई। कॉन्फ्रेंस में LOC और अफगान बॉर्डर की सूरत हाल के साथ साथ दाखिली सिक्योरिटी पर भी तफसीली गौर किया गया है। स्टेट बैंक के ज़खायर $5.8 अरब थे, अब $12.5 अरब हो गए हैं। मैशियत की बहाली के लिए हुकूमत की जानिब से किए गए बेहतरीन इकदाम। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात सेनेटर शिबली फराज ने कहा है कि वज़ीर आज़म के अखराजात में कमी की पॉलिसी और हुकूमती खर्चे कम होने से माली खसारा 1% कम हुआ है और कोरोना वायरस से कबल माली खसारा मुतवक्का 9.1 था, जबकि असल 8.1 है। उनका मजीद कहना था कि स्टेट बैंक के ज़खायर जो कि $5.8 अरब थे, अब $12.5 अरब हो गए हैं, जो निजी बैंकों में मौजूद ज़खायर के अलावा है। अरब ममालिक में गर्मी का 118 साल रिकॉर्ड टूट गया। खलीजी ममालिक बहरीन में
1902 کے بعد قیامت خیز گرمی 118 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ جولائی کے مہینے میں بحرین میں شدید گرمی پڑی جو 1902 کے بعد سب سے زیادہ گرمی ہے۔ نیب آفس کے باہر تصادم، وفاقی کابینہ کے اراکین کا شدید رد عمل، وزیر اعظم عمران خان سے بڑا مطالبہ کر دیا۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس میں جشن آزادی کو شایان شان طریقے سے منانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ وزیر اعظم کی جانب سے ہدایت کی گئی ہے کہ جشن آزادی پر کورونا کے باعث تقریبات میں احتیاطی تدابیر مد نظر رکھی جائیں۔ کابینہ اراکین نے نیب کے آفس کے باہر لیگی کارکنوں کی طرف سے ہنگامہ آرائی کی مذمت کی گئی اور کہا گیا ہے کہ ہنگامہ آرائی کرنے والوں اور پتھر لانے والوں کے خلاف قانونی کارروائی ہونی چاہیے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ آئندہ ہفتے سعودی عرب کا اہم دورہ کریں گے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ آئندہ ہفتے سعودی قیادت بشمول ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے مفصل بات چیت کے لیے سعودی عرب کا دورہ کریں گے۔ بات چیت میں دونوں ممالک میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ خطے میں ہونے والی تبدیلیوں کے پیش نظر اثر و رسوخ کو بہت اہم سمجھا جا رہا ہے۔ یاد رہے گزشتہ روز آرمی چیف کی سعودی سفیر سے ملاقات بھی ہوئی تھی۔ سعودی حکومت کی جانب سے شہریوں کو اہم ہدایت۔ سعودی عرب نے غیر ملکیوں سمیت تمام شہریوں کو ہدایت جاری کی ہے کہ ڈرائیونگ کرتے ہوئے اگر ٹریفک حادثہ پیش آ جائے تو جائے وقوع سے گاڑی کسی صورت نہ ہٹائی جائے۔ تفصیلات کے مطابق سعودی پبلک پروسیکیوشن نے تنبیہ کیا ہے کہ ٹریفک حادثے کے بعد اپنی گاڑی کو حادثے کی جگہ سے نہ ہٹایا جائے۔ حادثے کے وقت جو ڈرائیور گاڑی چلا رہا ہو اس کا نام رپورٹ میں درج کیا جائے۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی بربریت اور صفاقی کم نہ ہوئی۔ آج بھی کابل فورسز نے فائرنگ کر کے ایک اور مظلوم کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ اب بھی برقرار ہے۔ ضلع پلوامہ میں بھارتی فورسز نے فائرنگ کر کے ایک کشمیری نوجوان کو شہید کر دیا۔ کشمیری نوجوان کو نام نہاد آپریشن کے دوران نشانہ بنایا گیا۔ لبنان میں نئی حکومت کی تشکیل اولین ترجیح ہے، فرانس نے بڑا پیغام جاری کر دیا۔ فرانسیسی حکومت نے لبنان میں سیاسی عدم استحکام پر ملکی تباہی سے خبردار کرتے ہوئے کہا ہے کہ فرانس کی پہلی ترجیح لبنان میں نئی حکومت کی تشکیل ہے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق لبنانی دارالحکومت میں ہونے والے خوفناک دھماکوں کے بعد لبنان میں حکومت کے خلاف شدید مظاہرے شروع ہو گئے تھے، جس کے باعث لبنان کی وفاقی کابینہ کو مستعفی ہونا پڑا۔ بالی ووڈ سٹار سنجے دت پھیپھڑوں کے کینسر میں مبتلا۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ہسپتال میں داخلے کے وقت سنجے دت کی سانس اکھڑ رہی تھی، جس کے بعد ان کا کورونا ٹیسٹ کیا گیا، لیکن ٹیسٹ میں کورونا کے اثرات واضح نہیں ہوئے۔ تاہم بعد ازاں پتہ چلا کہ ان کے پھیپھڑوں میں پانی جمع ہو رہا ہے، جبکہ ان کا کینسر کا ٹیسٹ کیا گیا جس میں سنجے دت کے پھیپھڑوں کے 3 درجے کے کینسر میں مبتلا ہونے کی تشخیص ہوئی ہے۔ پاکستان میں الیکٹرک گاڑیوں کی پالیسی تنازعات کا شکار۔ پاکستان میں الیکٹرک گاڑیوں کی چارجنگ کے لیے لاہور اور اسلام آباد میں چارجنگ اسٹیشن تو لگ رہے ہیں، تاہم الیکٹرک گاڑیوں سے متعلق پہلی پالیسی عمل درآمد سے قبل ہی تنازعات کا شکار ہو گئی۔ الیکٹرک وہیکل ایسوسی ایشن کا موقف ہے کہ آٹو مافیا یہ پالیسی آنے سے روک رہی تھی، جس میں اس کو ناکامی ہوئی، تاہم اس نے اس میں ایسی شکیں شامل کروا دی ہیں کہ اب اس پر عمل درآمد ہو بھی تو یہ پالیسی بیکار ہے۔ امارات کی پاکستانی بندرگاہوں کے ترقیاتی منصوبے میں دلچسپی۔ وفاقی وزیر سمندری امور علی زیدی کے ساتھ متحدہ عرب امارات کے وفد کی اہم ملاقات ہوئی، جس میں دبئی کی پاکستان میں سرمایہ کاری پر تفصیلی گفتگو کی گئی۔ وزارت کی جانب سے جاری ہونے والے بیان کے مطابق ملاقات میں پاکستانی بندرگاہوں کے ترقیاتی منصوبے گفتگو کا محور رہے۔ سعودی عرب سے قریبی تعلقات رہیں گے۔
پاکستان کے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے اس بات کی واضح طور پر تردید کی ہے کہ سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان کوئی سفارتی تناؤ ہے، اور یہ کہ کسی طرح کشمیر سے متعلق پاکستان کی درخواستوں کی مخالفت کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ میں خصوصاً سعودی وزیر خارجہ کا مشکور ہوں جنہوں نے OIC کے فورم پر مسئلے پر بات کرتے ہوئے بہترین نکات اٹھائے۔ نیوزی لینڈ میں کرونا وائرس کے نئے کیسز سامنے آنے کے بعد ملک بھر میں نرسنگ ہومز کو بند کر دیا گیا ہے۔ نیوزی لینڈ کی وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وبا کا پھیلاؤ ان کو اگلے ماہ ہونے والے عام انتخابات ملتوی کرنے پر مجبور کر سکتا ہے۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی پائندہ باد۔